रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। ताबीर है जिसकी हसरतों हम, ऐ हम नफस हो ख्वाब हम ढूंढोगे। शोर में भी एक सन्नाटा होता है, अब वो सन्नाटा हम पे तारी हो गया है। ये मेरा एक भाई था सका, मैंने उसने हमको अभी अकेला छोड़ा। की बात होता बोलते यार मैं बड़ा हूँ, मेरी बात मानो। बीते लम्हों और मनाजिर को कैद करने का हुनर जानने वाले उन अफराद की दिलगुदाज दास्तान जो अब हमने नहीं। बता कुछ तू। 10 जनवरी सन 2013 का वो दिन जब हमसे हमारे दो प्यारे बिछड़ गए। जिस वक्त ये धमाका हुआ, सैफ, मैं, इमरान शेख, हम सारे एक साथ ही थे, एक साथ ही DSNG पे गए थे। बड़े जल्दी में लगे, जल्दी में उस पे इवेंट को कि है तो चलो इसको कवर कर लेते हैं जल्दी। यहाँ से बस ऐसे पलक झपकते में हम निकले कि इवेंट को कवर करना है, और पलक झपकते में वहाँ पहुँचे, और पलक झपकते में ही इमरान शेख हमसे ओझल हो गया। मेरे ख्याल है कुछ सेकंड्स का ही फासला होगा। वो हमसे आगे, हम पीछे अपने DSNG में मसरूफ़ के हम कुछ अलाइन कर सकें, और वो अपनी इनिशियल फुटेज के चक्कर में थोड़े से आगे हमसे चले गए। इसी दौरान ही धमाका हुआ और दोनों हमसे ओझल हो गए। बड़ी यादें हैं इनके साथ। कहीं भी बैठते हैं, कभी भी कोई सिलसिला होता है तो इमरान शेख या सैफुर रहमान हम हमेशा हम में रहे। एक नजर कैमरामैन महमूद हमदर्द की तरफ। मिलने के नहीं नायाब ढूंढोगे अगर मुल्कों। जैसा आदत था बहुत अच्छा था, यानी मेरे दिल में उसके आदत की सिफत की गुंजाइश नहीं है, मेरे अल्फाज से उसको सिफात के अदा करने की ताकत नहीं। ऐसा अच्छा आदत था और खुश अखलाक आदमी था, बहुत खुश अखलाक। जिससे वो मिला है वो हंसे के साथ साथ उसको मिलाना था। तालीम याफ्ता बच्चा था, दीनी तालीम भी उसने किया और असरी तालीम भी उसने किया, और बहुत हमदर्द, जैसे आपने सुना है उसका तखल्लुस भी हमदर्द था, इसी तरह हमदर्द था मेरे साथ, अम्मी के साथ, हर कश के साथ वो बहुत हमदर्द था। अफसोस जो मेरा दिल को ज़ख्मी करता है करेगा वो ये है कि महमूद ने हर वक्त उसके दिल में ये दर्द था, ये सोचता कि हमको राहत पर लाए और अपना अम्मी को राहत पर लाए, और हर वक्त वो ये बात करते थे कि हम के लिए अल्लाह ताला ऐसे असबाब मुहैया करे कि मैं अपना अम्मी, अपना बीवी, अपना बड़ा भाई, अपना बच्चे ये राहत इस गरीबी के हालत थी, तंगी के हालत थी, ये मेरे दिल में इसका ये अरमान का बहुत अफसोस। हैरत हसरत का मारा खामोश खड़ा हूँ साहिब। आखिरी बात उसने नहीं किया, उधर जमायत से आया सो ऐसा खड़ा, इधर हमारा साथ ऐसा देखा, हम भी उसको इसी नहीं बोला, उस भी ने हमको नहीं बोला। हमको बहुत इसी बात की अरमान है। हम कुरान शरीफ पढ़ता था, इधर बैठता था, उसने उधर खड़ा हमारा साथ देखा फिर गया, मोटरसाइकिल को लेकर किया। कोई बात नहीं, हम नहीं किया नहीं उसने किया, वो बात हमको बहुत अफसोस है। इतवार का दिन था ना, दुशंबे का दिन उसने फौत किया शहादत में। उधर जाता था, वो हज़ारगंजी में था, इसने बोला छोटा बच्चा मर गई आ जाओ। हम क्या आया, हम खुद पहचाना कि वो महमूद है, कि सब उसका साथ था ना, उसको साथी को सब ये जगह खून था। हम बोला ये महमूद शहीद हो गया है। ढूंढोगे अगर मुल्कों ढूंढोगे अगर मुल्कों मिलने के नहीं नायाब ढूंढोगे अगर मुल्कों
शहजाद खान की लवाइटिंग अफसरदा हैं। से काफ़ी बात करते थे, ऐसे बात करते थे कि उन्हें कहने के लिए ज़बान में कुछ भी नहीं है। जो हमेशा कहते थे भाई अब तो बाप चला गया, अब बाप मैं हूँ आप लोग का। एक दिन मैंने से कहा भाई मेरा शादी नहीं हो रहा है। उसने मुझे कहा भाई जहाँ से भी मैं लाऊँ तुम्हारे लिए मैं लड़की लाऊंगा, नहीं छोड़ूंगा। जब तक मैं जिंदा हूँ ना मैं तुम्हारी शादी करके बैठूंगा। और आज शहजाद नहीं है, और आज हमें पता है कि शहजाद की जगह कौन लेगा, हमारे बच्चों की जगह कौन लेगा। कहने के लिए कुछ नहीं है, ज़बान कुछ नहीं कह सकती उसके बारे में। वो एक ऐसा भाई था हमारे, जालिमों ने मार के क्या मिला उन्हें, जालिमों ने हमारे भाई को मिला, उन्हें क्या मिला। आखिरी बार तो जब उस वाक़े से एक दिन पहले रात के टाइम वो आया था तो मुझे कह रहा था कि तुम्हारा कोई बिल का मसला है, उसे क्लियर करवाना है यार, ये निकल मसला हो जाए। मैं कहा अल्लाह खैर करेगा, तुम थके हो रेस्ट करो। उसने कहा यार मैं काफ़ी एक्टिविटी तेज़ थी, मैं आज थका हूँ। बोलते मैं वॉक करने जा रहा हूँ, फिर कहते कि आज मुझसे नहीं होगा, मैं सोने जा रहा हूँ। मैं कहा चलो आप सो जाओ, बस इतनी ही बात है। हमें आज तक उन्होंने कोई भी चीज़ ना कोई नुक्ता भी कहता था कि बस जो हूँ मैं हूँ, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं। इवन कि घर में अगर कोई कील भी लगाना होता वो हर चीज़ खुद हैंडल करता। हमें उन्होंने आज तक किसी चीज़ की कमी नहीं दी थी। कमेटी टू जर्नलिस्ट प्रोटेक्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक सन 1992 से सन 2016 तक 59 सहाफ़ी दहशतगर्दी की नज़र हुए। मीडिया के 7 कारकुनान और मुख्तलिफ हवालों से पुरतशद्दुद वाक़यात में जाँ बहक 20 सहाफ़ी इनके अलावा हैं। आवाम तक सच्चाई पहुंचाने के लिए वो अपनी जान की बाजी लगाते हैं हर वक्त। इनको स्पेशली बलूचिस्तान में तो आपको पता होगा कि बलूचिस्तान में साफ़ियों के लिए किस तरह के हालात है, वो किस तरह के हालात से गुजर रहे हैं। कई साफ़ियों की इससे पहले भी शादतें हो चुकी है, इसके बावजूद भी साफ़ी एक बड़ी इनकी अचीवमेंट है, यानी कि वो अपनी जान की परवाह नहीं करते। वो कौम को अपनी जान दे देते हैं कि हम अपनी जान देंगे लेकिन आप तक सच्चाई पहुँचाएँगे, भले इसके लिए हमें कोई भी नुकसान उठाना पड़े, जितना भी खसारा हो। अब खसारा हमारे सामने है, पूरी कौम का खसारा है, हम दोस्तों का खसारा है, रिश्तेदारों का खसारा है, घर का खसारा है। यानी कि मैं कहता हूँ कि वो सहाफ़त कहते हैं ना कि रियासत का चौथा सतून है, तो सही मानों में भी चौथा सतून है ये। इनके पास अगर वेपन्स नहीं होते, ये सेफ़ नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद ये उतना ही ख़तरा मोलते हैं जितने एक आर्म फोर्सेस में लोग होते हैं। यानी कि इनकी भी बराह रास्त जंग है और ये निहत्ते जंग लड़ रहे होते हैं। जो इनके अपोजिट है, जो इनका मुखालिफ है, वो हथियारों के साथ, बमों के साथ लैस है, लेकिन ये सिर्फ सच्चाई पहुंचाने के लिए किसी चीज़ की परवाह नहीं करते कि कोई हमें बम से उड़ा दे, कोई हमें गोलियों से चलनी कर दे, कुछ भी। वो इन चीज़ों की परवाह नहीं करते। मैं तो ये कहता हूँ कि साफ़ी ये इस माशरे के अजीम लोग हैं। मुझे एक वो दिन कभी नहीं भूलेगा जिस दिन ये वाक़या हुआ। उस दिन इमरान शेख उससे तकरीबन मेरे ख्याल एक हफ़्ता पहले वो छुट्टियों पे थे। उनका शायद कोई छोटा सा ऑपरेशन हुआ था, वो बीमार थे। तो जब एक हफ़्ते बाद वो आए माशाल्लाह ठीक हो गए थे, लेकिन उनके चेहरे पे एक अफसरदगी भी थी। 10 जनवरी का दिन था कि जब ये वाक़या हुआ। उससे पहले भी कोयटा मीज़ान चौक पे एक धमाका हुआ था। उस धमाके में इमरान शेख ने ख़ुद अपने हाथों से जो विक्टिम्स थे, बॉडीज़ थे, उनको अपने हाथों से एम्बुलेंस में रखा। यहाँ से जब जा रहे थे वो इमरान शेख की वो बातें और वो हंसी मुस्कुराहट के साथ जब वो यहाँ से निकला है तो उसके मेरे ख्याल 10 मिनट के बाद हमें ये इत्तला आई कि ये वाक़या हुआ है। और अपने बच्चों को भी वो चाह रहा था कि इस तरीके से लेके चले कि उनका एक मुस्तकबिल बन जाए। ये बेवाओं और जो है ना यतीमों का घर बन गया। ये बलूचिस्तान न रहा। हमने आवाम को वो तमाम पोजीशन और सिचुएशन बतानी होती है जो कि एक आम कवरेज से हट कर होती है। अब तक ये मुअम्मा हल
शहजाद खान, महमूद हमदर्द और इमरान शेख हकीकतन लोगों के दिलों में जिंदा हैं। یہ ظلم تو بہت زیادہ ظلم ہے، لیکن میں اس کو کافر تو نہیں کہتے ہوں، لیکن ظالم تو بڑا ظالم ہے، ظالم اس تک زیادہ ظالم ہے کہ اس ظلم کے حد میرے ذہن میں نہیں ہے۔ ہم کو خبر نہیں تھا، میرا ایک بھائی تھا، دوسرا اس کا نام ہے گل خان، یہ میرا سکا بھائی تو نہیں، وہ اس نے ہم کو خبر پہنچائی۔ میرا ایک بھائی پہلے سے فوت ہو گیا، وہ بچے بھی اس اور محمود کے بچے سب ابھی میرے ذمہ میں۔ جہاں تک محمود کی شخصیت کا تعلق ہے یا اس کے کام کا تعلق ہے تو میں نے اس کو 4 سال سے میں اس کو جانتا ہوں۔ جب وہ اپنے چینل میں بھرتی ہوا تو وہ بطور سیکیورٹی گارڈ بھرتی ہوا تھا، ایڈیٹنگ سیکھی، پھر کیمرہ مین وہ بنے۔ یہی نہیں، جب وہ آئے تھے ان کی تعلیم بھی اتنی نہیں تھی، انہوں نے تعلیم بھی اپنی وہیں سے آگے لے کے گئے، میٹرک کیا، ایف اے کیا، گریجویشن کی۔ اگر کوئی دھماکہ ہو جاتا تو وہ زخمیوں کو اٹھا کے اپنے طور پہ خود اسٹریچر پہ ڈالتا تھا اور ایک انسانیت کی عمدہ مثال وہ قائم کرتا تھا، اور اپنے بچوں کو بھی وہ چاہ رہا تھا کہ اس طریقے سے لے کے چلے کہ ان کا ایک مستقبل بن جائے، لیکن اب قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ پیچھے کن کن کو سوگوار چھوڑ دیں گے، ایک لمحے بھی سوچنے کی مہلت نہیں ملتی۔ یہ شہید ہو رہا تھا، اسی دن میرا کام تھا، تو میں نے اس کام میرے پوتوں کو اب لے گیا اسکول۔ اس بولے ٹھیک ہے، صبح بچوں کو اسکول لے گیا، پھر میں نے اس کو فون کیا، چلا گیا، میں نے اس کو فون کیا کہ شہزاد سے یہ اس کو آپ لانا، یہ نہیں میں لیٹ ہو جاؤں۔ اس سے بولا ٹھیک ہے لالا، میں لاؤں گا۔ یہ اللہ کو مدد، شہید ہوا، بچوں کو نہیں لایا، بچوں کو نہیں ہوا۔ 5 سال سے مجھے آج تک یہ نہیں بولا یا نہ اس کا پھر پریشانی پہ کوئی بات ہے، حالانکہ میں نے اس کو ڈانٹا ہے، میں نے اس کو کچھ بات بولا ہے، اس میں مجھے کچھ نہیں بولا ہے۔ جس دن ہم اس کا جنازہ ادھر سے لے جا رہے تھے، ایمبولینس میں ڈال رہے تھے، یہ سارے محلے کے بچے عورتیں اس شہزاد کے جنازے کو نہیں چھوڑ رہے تھے۔ وہ ہمارے بڑے کہتے ہیں نا کہ اچھے لوگ یہاں نہیں رہتے، ان کو اللہ تعالیٰ جلدی بلا لیتے کہ شاید ان سے ایسے کوئی غلطی نہیں ہو جائے، ایسے کوئی کیا نہیں ہو جائے کہ ان کا آخرت خراب ہو جائے۔ تو شہزاد میں ہم لوگوں نے وہ چیز دیکھا کہ میں خود ہی گواہ دیتا کہ آج تک میں نے یہ تقریباً ہمارا جو ہم دونوں بنے ہوئے ہم زلف، آج تک میں نے اس میں ایسی چیز نہیں دیکھا کہ میرے دل کو لینے کا صاف ستھرا بندہ، آج تک کوئی بندہ ہی نہیں کہے گا کہ مجھ سے یار شہزاد یہ اس نے میرے ساتھ یہ دن خراب کیا ہو۔ میڈیا میں آپ ان سے پوچھو، دوستوں سے پوچھو کہ شہزاد کس طرح بندہ تھا۔ میں نے اس سے پوچھنا، میرا شہزاد دیکھو یار تم ہر ٹائم کیمرہ لے کر پھرتے ہو، وجہ کہ اس کو اتار بھی لیا کرو، چائے پیو میرے ساتھ بیٹھ کے۔ اس وقت دیکھو رانا صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں قلم ہے، آپ جرنلسٹ ہو، صحافی ہو، اور میرا پروفیشنل یہ ہے کہ کیمرہ، کسی ٹائم بھی کوئی واقعہ ہو سکتا ہے، میں موٹر سائیکل اسٹارٹ کرتا ہوں، سیدھا وہاں پہنچ جاتا ہوں، آفس بھی نہیں جاتا ہوں میں، یا مجھے بیرو چیف کال کرے کہ کہاں ہوں پر۔ میں نے یہی دیکھا سر، جب بھی میں نے 8 سال 10 سال میں میرا ساتھی رہا تو وہ یہی میں نے دیکھا کہ وہ خود مطلب بغیر بتائے چلے جانا اور ایکسکلوسیو سٹوری کر کے آ جانی اس نے۔ ملک عارف، اعجاز رئیسانی، سیف الرحمان اور عمران شیخ، ہم ان کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ سما نے اس حوالے سے پہلے بھی قربانیاں دی ہیں، یہ قربانی بھی ان کے اس میں آئی ہے۔ مطلب آپ کچھ بھی کہہ لیں، کسی بھی اس میں کہہ لیں، ان کے بچے ابھی بھی آتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے تو وہ غم تازہ ہو جاتا ہے۔ خبر ہے تو اس خبر کو سب سے پہلے اپنے ادارے کے لیے پہنچائے، اپنی فرض شناسی پوری کرے۔ یہ بہت اچھے دوست ملک صاحب، وہ ایج میں بے شک ہم سے بڑے تھے لیکن ایک دوستانہ ماحول تھا۔ اعجاز رئیسانی کو تو آئے ہوئے میرے خیال قریباً کوئی 1 ہفتہ ہی گزرا تھا کہ وہ جب یہاں آئے، انہوں نے جوائننگ دی، ان کی تمام ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ ہوئی، اور جب انہوں نے کام شروع کیا اس کے بعد 1 ہفتے بعد یہ واقعہ ہوا، اور اس کے ساتھ بھی اس کے بھی جب میں پاس کیا تو CMH کوئٹہ میں جب ہم گئے تھے تو وہ بالکل بیٹھا ہوا تھا، بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، ایسے بظاہر تو کچھ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ کوئی اتنا بڑا حادثہ ہوا اس کے ساتھ۔ لیکن جب ڈاکٹر نے اسے دیکھا تو وہ بہت ہی زیادہ بیچارہ ایک دم سے نا وہ دہشت گردی نے ہماری آنکھیں خالی اور گھر ویران کر دیے۔ اللہ پاک انہیں گھر تباہ کرے جنہوں نے ہمارے بھائی کو چھین لیا، تمام ایسے لوگوں کے گھروں کو جلا دیا۔ آج بلوچستان نہ رہا۔
یہ بیواؤں اور جو ہے نا یتیموں کا گھر بن گیا. یہ بلوچستان نہ رہا. تو بلوچستان میں کون رہے گا؟ کوئی خوش رہے گا؟ بلوچستان ایک ماتم چل رہا ہے یہاں پہ ابھی. ہمارے بھائی ان سے گئے, تمام وکلاء اکرام گئے یہاں سے. کہاں سیف رہے؟ گھر میں ہم سیف نہیں ہیں, باہر ہم سیف نہیں, کہاں جائے؟ گھر سے نکلتے وقت ماں ہمیں جو ہے دعائیں دیتے ہیں, آخری لمحہ ہماری دیکھتے ہیں کہ بیٹا دوبارہ آئے گا نہیں آئے گا. اکثر تصاویر کے آگے لفظ ماند پڑ جاتے ہیں, وضاحت کی ضرورت نہیں رہتی. انہوں نے کہا تھا کہ میری جو بڑی بیٹی ہے اس کا خواہش تھا کہ ڈاکٹر بنے, پاکستان اسکول میں ایجوکیشن حاصل کریں, اچھا مستقبل کے بارے میں ہمیشہ وہ سوچتا تھا اور بچوں کے لیے بڑا ہمیشہ فکر مند ہوتا تھا. بھائی کا شوق بھی تھا, اس کا فیشن بھی تھا, اسے یہ شعبہ اسے بہت عزیز تھا. ایون کہ کبھی کبھی گھر میں ہم بات کرتے ہیں کہ یار اللہ نے بہت کچھ دیا ہے, رہنے دو ان کو. بولتے نہیں میرا جنون یہ چیز ہے. وہ اپنے کیمرے کو چنتا تھا. تو آخر ٹائم تک کیمرہ نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑا. ایون کہ بھائی نے وہ کلمہ شہادت تک پڑھا, وہ کیمرہ میں ریکارڈ ہو گیا. مطلب کیمرہ نے وفا کی اس کے ساتھ. اس نے پھر کبھی نہیں سوتا تھا جو نہیں اس نے نہیں آتا اس کام سے, اس کے ساتھ سوتا تھا. اس تک وہ اس نے چلاتا تھا حویلی میں. ہاں اس نے آتا پھر اس نے سوتا تھا, خوش ہوتا تھا. اس کو بولتا تھا تم ایسا بے وفا ہے, ہم آئے گا, تم سویا ہے, وہ سویا ہے. اس نے نہیں سوتا ہے, کب ہم آیا اس وقت ہی سوئے گا. بلاسٹ پہ یا کسی ایکسیڈنٹ پہ جب ہم کوریج کرتے ہیں تو اس میں ہم نے عوام کو وہ تمام پوزیشن اور سچویشن بتانی ہوتی ہے جو کہ ایک عام کوریج سے ہٹ کر ہوتی ہے. 16 اپریل سن 2010 کو کوئٹہ میں ہونے والا ایک دھماکہ, ملک عارف ہم سے بچھڑ گئے. کام کے دوران یہ لوگ ہم کبھی نہیں بھول سکتے ان کو. شاید وہ خلا کوئی پر نہیں کر سکتا, لیکن جب ان کے بچوں کو یا ان کے فیملی کو دیکھتا ہوں تو آپ یقین کریں دل خون کے آنسو ہوتے ہیں. 6 ستمبر سن 2010 کوئٹہ میں ہونے والی ریلی پر ایک دھماکے کے نتیجے میں اعجاز ریحانی ہم سے بچھڑ گئے. ایک حدیث مبارک میں ہے شہید کے لیے بالکل یہ روح نکالنے کے وقت میں کوئی تکلیف نہیں پہنچتا ہے, بالکل آسانی سے اسے روح نکل ہو جاتی ہے. جب شہید ہو جائے گا اس وقت اللہ تعالیٰ اس کے لیے رحمت کے فرشتے بھیجتا ہے اور جنت کے خورے اس کے لیے بھیجتا ہے. تو وہ اس حالت میں اس کے لیے حاضر ہو جاتا ہے, تو اس لیے اس کی شہید کہتے ہیں. شہزاد خان اور محمود ہمدرد کوئٹہ میں ہونے والے دھماکے میں اپنی جان کی بازی ہار گئے. ضروری کام سے جا رہا تھا تو مجھے ان کی میڈیا کی دوست نے کال کیا کہ بھائی شہزاد لالا شہید ہوا. میں نے پھر دوسرے صافی بھائی کو فون کیا, ابھی بھائی کو. میں نے کہا یار ابھی یہ بات سچ ہے؟ کہتے نہیں یار شہزاد صرف زخمی ہے. جیسے وہاں سے مجھے راستے کا نہیں پتہ چلا, میں اس گھر سے جب یہاں گھر پہنچا تو یہاں بہت بڑا مچھام ہوا تھا, تمام لوگ کھڑے تھے, وہ میرا بھائی یہاں پہ نہیں تھا. حسرت و غم اے ہم نفس ہو